देखें, हैप्पी न्यू ईयर कहना या इसको सेलिब्रेट करना, इससे दीन इस्लाम ने कहीं मना नहीं किया और इसके मनाने में कोई हरज नहीं है। लेकिन शर्त ये है कि हैप्पी न्यू ईयर मनाते वक्त या इसको सेलिब्रेट करते वक्त गैर शरई जो रस्म व रवाज हैं उनसे गुरेज करना, उनसे बचना ये ज़रूरी होगा। अगर कोई गैर शरई रस्म उसके अंदर पाई जा रही है तो फिर उसके ऊपर जो है वो इसके बरक्स हुक्म लगेगा। अब गैर शरई रसूम कैसे हैं? जैसे आतिशबाजी है तो इस्लाम आतिशबाजी को इस तरह मना करता है। एक तो ये माल का ज़िया है और इससे नुकसान भी होने का ख़तरा है। दूसरा, मर्द औरत का इख्तिलात है, तो मर्द औरत का इस तरह बेहंगम इख्तिलात इस्लाम इससे भी मना करता है। तो इस तरह की या दीगर जो गैर शरई रसूम हैं उनसे अगर बचा जाए और बचते हुए सिर्फ हैप्पी न्यू ईयर कह दे या हैप्पी न्यू ईयर को सेलिब्रेट कर ले किसी तरह पार्टी की सूरत में, तो इससे इस्लाम मना नहीं करता। बाज़ लोग कहते हैं कि ये गैर मुस्लिमों का शिआर है, तो गैर मुस्लिमों का शिआर ये नहीं है। अगर है भी तो देखें, इसमें पूरी दुनिया के अंदर वर्ल्ड में इसको जो है वो सेलिब्रेट किया जाता है, कहा जाता है, और कोई भी इसको किसी ख़ास मज़हब की तरफ इसको मंसूब नहीं करता। बाज़ लोग इस हदीस को पेश करते हैं कि मन तशब्बा बिकौमिन फहुव मिनहुम, जिसने किसी दूसरी कौम के साथ मुशाबत इख्तियार की तो उनका अशर उन्हीं के साथ होगा, उन्हीं में से होगा। तो ये हदीस मुबारक पेश करके कहा जाता है कि ये हैप्पी न्यू ईयर कहना और इसको सेलिब्रेट करना ये भी गैर शरई है और इस्लाम इसकी ममानत करता है। एक बात तो ये है, देखें कि इस तरह की पार्टीज़ को अरेंज करना, इनको सेलिब्रेट करना, हैप्पी न्यू ईयर कहना, इसका इस्लाम को कोई फ़ायदा भी नहीं है कि इसकी बहुत ज़्यादा कहा जाए कि ये बिल्कुल दुरुस्त है और इसको मनाना जो है वो सवाब है, और अगर कोई नहीं मना सका तो वो गुनाहगार होगा। और अगर कोई इसको सेलिब्रेट कर लेता है और गैर शरई जो रसूम हैं उनसे बचते हुए सेलिब्रेट करता है तो उसको मना भी नहीं किया जाएगा कि वो इस तरह क्यों कर रहा है। हाँ, ये ज़रूर है कि हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहद मुबारक में, सहाबा किराम के अहद में, दौरे जो है वो खुलाफाए राशिदीन उनके अहद में कहीं भी इस तरह का जो है वो फंक्शन अरेंज नहीं किया गया और इसको नहीं मनाया गया कि नया साल तुलू हुआ हो तो नया साल आया हो तो उन्होंने एक दूसरे को मुबारकबाद दी हो, और इस तरह का कहीं जो है वो कुतुब हदीस में इसकी नहीं मिलती अलामत। बाकी रह गया किसी कौम के साथ मुशाबत, तो इस्लाम ने चूँकि इससे मना भी नहीं किया तो इसलिए, और किसी ख़ास मज़हब के साथ इसको मंसूब भी नहीं किया जाता कि ये कुफार की अलामत है। ये देखें, अलामत या शिआर जो हैं जिनसे हदीस में मना किया गया है कि किसी कौम के साथ मुशाबत इख्तियार नहीं करनी चाहिए, तो वो देखें एक मजहबी शिआर है, एक कौमी शिआर है, साइन ऑफ रिलीजियस यानी मजहबी शिआर, मजहबी अलामत। इससे इस्लाम ने मना किया है मजहबी शिआर अपनाने से, कि कोई दूसरा शख्स जैसे ही देखे तो कहे कि यार ये आदमी जो है ये इसने ये हरकत की है, ये तो उस मज़हब का आदमी है। मिसाल के तौर पे गले में स्लीव लटका ले तो जैसे जो देखेगा वो कहेगा ये क्रिश्चियन है, ये ईसाई है। तो ये मजहबी शिआर हैं। और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो मजहबी शिआर नहीं है लेकिन कुफार ने उनको अपनाया हुआ है। अब अगर कोई काफिर जो है वो लिबास पहन ले एक तरह का, तो हम ये कहें कि यार ये लिबास उन्होंने पहना हुआ है, हम लिबास वो छोड़ दे नहीं पहनेंगे? नहीं, ऐसा तो कोई भी नहीं करता। अगर जो है वो शूज़, बंद शूज़, बूट, अगर वो गैर मुस्लिम अगर उसे पहन रहे हैं तो मुसलमान क्या बूट पहनना छोड़ देंगे? नहीं, ये उनकी अलामात नहीं हैं। हाँ, ये कहा जा सकता है कि वो इस तरह की उमूमन चीज़ें पहनते हैं लेकिन उनका कोई मजहबी शिआर नहीं है। तो फिर जो चीज़ उनका मजहबी शिआर नहीं होगी उसको अपनाने में कोई हरज नहीं है। जो मजहबी उनका शिआर बन चुका है गैर मुस्लिमों का, तो उसको अपनाने से इस्लाम मना करता है।
تو حدیث پاک میں جو کہا گیا ہے کہ من تشبہ بقوم فہو منہم، یہ حضرت عبداللہ ابن عمر نے اس کو روایت کیا ہے، اور یہ مسند احمد کے اندر اور سنن ابی داود کے اندر اس کو ذکر کیا گیا ہے۔ سنن ابی داود نے اس کو ذکر کیا ہے، اور اسی کی تخریج جو ہے وہ حضرت امام احمد بن حنبل نے مسند احمد کے اندر اس کو بیان کیا ہے، اور بعض محدثین نے اس حدیث کو ضعیف بھی قرار دیا ہے، لیکن شیخ البانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ انہوں نے اس کو کہا ہے کہ یہ حسن صحیح ہے حدیث مبارکہ۔ تو بارکیف جو حدیث مبارکہ کے اندر مشابہت سے منع کیا گیا ہے وہ مذہبی مشابہت ہے، کہ جسے دیکھ کے فوراً گمان ہو کہ یہ فلاں مذہب کا پیروکار ہے اور اس کی علامت کو، اس کے سائن کو اپنایا ہوا ہے۔ تو سائن آف ریلیجیس کو اسلام نے منع کیا ہے کہ دوسرے مذاہب کی ان مذہبی شعار کو اور ان کی علامتوں کو اپنانے سے گریز کرنا ہے، وہ نہیں ہے۔ تو اگر اس طرح کی باقی ایسی چیزیں ہیں کہ جو غیر مسلم بھی اس کو کر رہے ہیں، مسلمان بھی کر رہے ہیں، اور ہر قوم ان کو کر رہی ہے، تو اس طرح کی کوئی علامت جسے دیکھ کے کسی خاص مذہب کا تصور ذہن میں نہ آئے تو اس کو اپنانے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو اب ہیپی نیو ایئر اس کو کسی خاص مذہب کے ساتھ منسوب نہیں کیا جا سکتا کہ یہ عیسائیوں کا طریقہ ہے، یہ یہودیوں کا طریقہ ہے، یہ کفار کا طریقہ ہے۔ نہیں، پوری دنیا کے اندر ہر طرح کے لوگ، ہاں یہ ضرور ہے، میں بار بار اس کے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ غیر شرعی رسوم، آتش بازی ہو گئی، مرد عورت کا اختلاط ہو گیا، ڈانس ہو گئے، اور محرم اور غیر محرم کا جو ہے وہ ملاپ، تو یہ چیزیں جو ہے وہ ممنوع ہیں، یہ کسی صورت میں بھی ان کی اجازت نہیں ہے۔ تو یہ اگر کسی ہیپی نیو ایئر پارٹی کو سیلیبریٹ کرتے ہوئے اگر یہ چیزیں پائی جائیں گی تو پھر اسلام جو ہے وہ اس کی ممانعت کا حکم اور کال کرے گا۔ صرف اگر کسی نے ہیپی نیو ایئر کہہ دیا ہے یا اس کو سیلیبریٹ کر لیا ہے اور غیر شرعی رسوم سے بچتے ہوئے، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ ہاں، علماء کو جو ہے وہ اس میں پہل نہیں کرنی چاہیے۔ اگر کسی نے میسج کر دیا تو جیسے میرے پاس اس دن ایک شخص بیٹھے ہوئے تھے، ان کے پاس موبائل میں میسج آیا تو فوراً انہوں نے جناب وائس ٹائپ کر کے اسے سینڈ کیا کہ جی آپ نے مجھے ہیپی نیو ایئر کا میسج کیوں کیا ہے، یہ تو کافروں کا طریقہ ہے، آپ توبہ کریں، استغفار۔ نہیں، ایسے بات نہیں ہے۔ اگر کسی نے آپ کو ہیپی نیو ایئر کا کہہ دیا تو اس کی مراد یہی ہے نا کہ مبارک ہو، نیا سال آپ کو مبارک ہو، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مبارک۔ ہاں، بارکیف جو صوفیاء کا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ یہ چیزیں کوئی خوشی کی اس میں نہیں ہیں۔ اگر غور و فکر کیا جائے تو زندگی کا ایک سال آدمی کا کم ہو رہا ہے، تو اس کو جو زندگی اسے ملی تھی 60 70 100 سال، تو اس میں سے ایک سال کم ہو گیا ہے۔ اب وہ اس کم ہونے پہ آدمی کو ناچ گانے ڈانس اور جو ہے خوشی کا اظہار یہ نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ تو اس کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے۔ اسے دیکھنا چاہیے کہ مجھے جو اللہ نے زندگی دی تھی اس زندگی میں سے میں نے ایک سال جو ہے وہ کم کر دیا، گزار دیا، اب میری بقایا عمر اتنی رہ گئی ہے، کم ہو گئی ہے۔ تو یہ جو ہے سوچنے کا مقام ہے اور اس میں غور و فکر کرنی چاہیے۔ اگر جو ہے وہ زندگی اس کی نیک اعمال میں گزر رہی ہے تو پھر تو اچھی بات ہے، جیسے قرآن پاک میں سورہ عصر میں آخری پارے میں کہا گیا والعصر، قسم ہے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، انسان جو ہے یقیناً خسارے میں ہے۔ تو اب انسان خسارے میں کس طرح ہے؟ تو پھر آگے 4 چیزوں کو بیان کر کے قرآن نے اس کی وضاحت کر دی، الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، جو ایمان لایا، نیک عمل کرتا رہا، صبر کی تلقین کرتا رہا، صبر کرتا رہا اور وصیت کرتا رہا اچھی بات کی، تو وہ یقیناً خسارے میں نہیں ہوگا۔ تو جس نے نیک اعمال میں زندگی گزاری ہے، اپنا سال گزارا ہے، اس کے لیے تو یہ سال جو ہے وہ مبارک ہو سکتا ہے۔ لیکن اگر کسی نے جو ہے وہ گناہوں میں سال کو گزارا، غلطیوں اور کوتاہیوں میں گزارا، اللہ اور اللہ کے نبی کی جو ہے وہ نافرمانی میں گزارا ہے، تو اس کے لیے تو کسی صورت میں بھی یہ سال مبارک نہیں ہو سکتا، نہ گزرا ہوا نہ آئندہ آنے والا۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم
ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح کی کوشش کریں اور اسے اپنائیں. تو اگر کوئی شخص کہہ دیتا ہے ہیپی نیو ایئر تو اس کو جو ہے وہ اس طرح برا بھلا نہیں کہنا چاہیے اور اسے بھی آگے سے مبارک دے دیں تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کے احکام کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے اور ایمان کے ساتھ ساتھ عمل صالح اور نیک اعمال کی طرف توجہ دینے اور نیک اعمال کرنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. وما علیہ الا البلاغ المبین.